علامات قیامت میں سے اور علامات کثرت الفحش، بے حیائی اور فحش گوئی کی کثرت، اور پھر کثرت الاغناء والمغازف، گانوں کی آلات موسیقی کی کثرت، کثرت الزنا والخمر، شراب اور زنا کی کثرت۔ اور اگر آپ دیکھیں تو یہ سب آپس میں انٹر ریلیٹڈ ہے نا۔ مسند احمد میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ بے حیائی اور فحش گوئی کو پسند نہیں فرماتا، اور پھر آپ نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بے حیا اور فحش گو سے بغض رکھتا ہے، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ بے حیائی اور فحش گوئی عام ہو جائے گی۔ حدیث میں آتا ہے نا کہ ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے، اور اسلام کا بنیادی وصف حیا ہے، اور حدیث میں بتایا گیا کہ نہیں لاتی حیا مگر خیر، اور حدیث ہی نے انفارم کیا وَمَن لَّمْ يَسْتَحْيِ فَاسْتَعْمَى شِئْتَ، کہ جس میں حیا نہ رکھے تو پھر وہ جو چاہے کرے۔ تو قیامت سے پہلے اسلام کا یہ بنیادی وصف جو ہے وہ محو ہو جائے گا، مٹ جائے گا، اٹھ جائے گا، لوگوں میں بے حیائی عام ہو جائے گی، اور پھر بڑے بڑے گناہوں کے دروازے کھل جائیں گے۔ ان میں گانے، موسیقی، ناچ گانا، شرابوں کا پینا، اور پھر زنا کا کرنا، کیونکہ یہ سب آپس میں ریلیٹڈ ہے نا۔ جب حیا نہیں رہتی نگاہوں میں، دلوں میں، لباس میں، جوانوں میں، بوڑھوں میں حیا نہ رکھے، اللہ سے حیا نہ رکھے، یا پھر اپنے بزرگوں سے، معاشرے سے، برادری سے حیا نہ رہے، تو پھر کھل کے جیو، مزے سے جیو کا وہ جو روٹین ہے، پھر اس میں ناچ گانے، شیطان کے سارے وہ آلے جو ہیں وہ عام ہو جائیں گے، اور یہ قیامت کے نظاروں میں سے ایک نظارہ ہے۔ آپ دیکھیں نا کہ جب حیا نہیں رہتی تو پھر موسیقی سننا، ناچنا گانا، یہ بے حیائی کے عمل، اس میں کوئی کسی قسم کا کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہوتی، اور پھر ناچ گانے اور موسیقی کے جو الفاظ ہیں وہ بدکاری کے ساری چیزوں کے لیے متحرک بن کے زنا کو عام کرتے ہیں، شراب کو عام کرتے ہیں۔ حدیث کے الفاظ ہیں، طبرانی میں حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آخری زمانے میں خصف، قذف اور مسخ ہوگا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یہ کب ہوگا، تو آپ نے فرمایا جب گانے بجانے کے آلات اور گانے بجانے والی عورتیں ظاہر ہوں گی، نی شراب کو حلال سمجھ لیا جائے گا۔ یعنی گانے بجانے کے آلات، اگر آپ دیکھیں تو آج میوزیکل انسٹرومنٹس آج سے شاید 15-20 سال پہلے عام دکانوں میں، بازاروں میں اویلیبل نہیں ہوتے تھے، لیکن اب آپ بڑے بڑے مالز میں اور بڑے بڑے شاپنگ سینٹرز میں دیکھیں تو باقاعدہ میوزیکل انسٹرومنٹس کی دکانیں موجود ہیں۔ بیکاز وہی بات ہے نا کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی، معاشرے میں جب ایک چیز کی ڈیمانڈ ہو جاتی ہے تو پھر وہ مارکیٹس میں سپلائی کی شکل میں آ جاتا ہے۔ اور گانے بجانے والی عورتیں کیا، آج تو میوزک اور میوزیکل آلات اور میوزک کو سننے کی اتنی ٹیکنالوجی اور اتنا سب کچھ ہے کہ موبائلوں کے اندر ڈفرنٹ قسم کے سارے آلات، پہلے تو ایک زمانے میں وہ صرف ریکارڈ پلیئرز ہوا کرتے تھے اور وہ ریکارڈز ہوا کرتے تھے، پھر کیسیٹس آئیں، پھر اس کے بعد یہ چھوٹی چھوٹی ڈیوائسز آئیں، اب تو ہر چینل یوٹیوب کی چینلز ہیں، اور واٹس ایپ کے اوپر چیزیں فارورڈ ہو رہی ہیں، اور ہر انسٹاگرامز ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہے۔ تو یہ سب کچھ وہ چیزیں ظاہر ہوتی جا رہی ہیں، اور یہ حلال اور جائز بھی سمجھی جا رہی ہیں۔ ابن ماجہ میں حضرت ابو مالک اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ میری امت کے لوگ شراب پئیں گے لیکن اس کا نام کچھ اور رکھ دیں گے، اور ان کی سرپرستی میں، یعنی جب شراب پیتے ہیں تو پھر انٹاکسیکیشن کے ساتھ ایسے ہی کام ہوتے ہیں نا، ان کی سرپرستی میں باجے بجیں گے، گانے والیاں گائیں گی، اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں دھسا دے گا، اور بعض کو بندر اور بعض کو خنزیر بنا دے گا۔ تو یہی وہ زمانہ ہے جب اللہ کا عذاب آئے گا، اور یہ سب کچھ اگر آج ہم دیکھیں تو شادیوں پہ، مہندیوں پہ کمال درجے، حد درجے تک شراب پیے پلائے جا رہے ہوتے ہیں، اور باقاعدہ یہ ناچ گانے کی محفلیں جو ہیں وہ برپا ہو رہی ہوتی ہیں، کانسرٹس میں یہ سب کچھ کھلے عام ہو رہا ہوتا ہے، اور کسی کو حیا ہی نہیں آتی۔ اسی طرح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے کہ علم اٹھ جائے گا، جہالت چھا جائے گی، اور ظاہر ہے جب حقیقی قرآن و حدیث کا علم اٹھے گا اور لوگ جاہل ہو جائیں گے تو پھر یہی ہونا ہے نا، زنا عام ہوگا، شراب نوشی عام ہوگی، مردوں کی کمی اور عورتوں کی کثرت ہوگی، حتیٰ کہ 50-50 عورتوں کے لیے ایک مرد نگران ہوگا۔
تو یہ سارے فیکٹرز آپس میں انٹر ریلیٹڈ ہیں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ علامات قیامت میں علم کا اٹھ جانا, جہالت کا پھیل جانا, شراب کا پیا جانا, کلم کلا زنا کا ہونا, یہ قیامت کی علامات میں سے ہے. اسی طرح ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں اور یہ بھی بالکل آج ہی کے حالات کی نشاندہی کرتا ہے. حضرت ابو مالک اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ میری امت کے لوگ شراب پئیں گے اور ان کا نام کچھ اور رکھ لیں گے. اور اسی طرح وہ حدیث بھی آتی ہے ابو عامر اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری کی صحیح حدیث ہے کہ میری امت کے کچھ لوگ زنا, ریشم, شراب اور موسیقی کو کچھ اور نام رکھ کے حلال اور جائز کر لیں گے. اور انہی کے لیے مسلم میں پھر اللہ سبحانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ان کو اللہ دھسا دے گا اور بندر اور خنزیر بنا دے گا. اور اگر ہم دیکھیں تو آج زنا کا نام جو ہے وہ بدل کے اس کو زنا بالرضا کہہ کے حلال اور جائز کہا گیا ہے. اسی طرح حلالہ جو ہے اس کو جائز اور حلال قرار دے دیا گیا ہے. اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نکاح الا بولی, کہ ولی کی رضا مندی کے بغیر نکاح نکاح ہی نہیں ہے. لیکن آج لڑکیاں لڑکے ولیوں کی رضا مندی کے بغیر لڑکیاں گھروں سے بھاگ جاتی ہیں, ولی باپ کی رضا مندی کے بغیر نکاح کرتی ہیں, کورٹ میرجز کو لیگلائز اور حلال کر دیا گیا, اور ایسے گھروں سے بھاگنے والی بچیوں کی سرپرستی کے لیے ادارے اور این جی اوز بنا دیے گئے. تو یہ کیا ہے؟ یہ نکاح تو نکاح ہی نہیں تھا, اس سے تعلق تو زنا ہے. لیکن ہمارا معاشرہ ان زانیوں کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں, ہمارے ٹی وی کے ڈرامے ایسے لوگوں کو بڑے پور اور پتھیٹک اور مظلوم بنا کے ہیرو ہیروئن بنا کے دکھا بھی رہے ہیں. یہ زنا کے دوسرے نام رکھنا ہی ہے نا, اور اس کو انکریج اور سپورٹ اور پروموٹ کرنے کا طریقہ, یہ قیامت کی علامت ہے. اور اسی طرح ریشم کا نام جو ہے وہ بھی ہم نے کسی کو روسل کہہ دیا اور ان چیزوں کو جائز کرا دیا. شراب کو کبھی الکوہل کو دوائیوں میں حلال کہا جا رہا ہے, کبھی سیزننگز کی شکل میں اس کو حلال کیا جا رہا ہے, اور موسیقی کو تو روح کی غذا کہہ کے حلال کر دیا. اور بہت سے علماء اکرام تو آج موسیقی کو جائز اور حلال قرار دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ سب کیا ہے؟ یہ علامات قیامت میں سے, کلم کھلی علامات قیامت میں سے, سب ایک کے بعد دوسری, اور یہ سب انٹرٹوائنڈ اور آپس میں انٹرمنگلڈ اور انٹر ریلیٹڈ ہیں.